अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हमने 10th क्लास की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक के पहले 5 चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं। आपको प्ले लिस्ट के अंदर लेक्चर्स मिल जाएंगे। पहले 5 चैप्टर्स की कंप्लीट ट्रांसलेशन, सारे मुश्किल वर्ड्स के सिनोनिम्स और तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स, एक्सरसाइज वाले जो क्वेश्चंस हैं वो भी और जो चैप्टर वाले क्वेश्चंस हैं वो भी, इन सब के आंसर्स हमने कवर कर लिए हैं। प्ले लिस्ट के अंदर आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे, वहाँ पर आप उनको देख लें। यहाँ पे इस लेक्चर के अंदर हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारी 10th क्लास की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक का यूनिट नंबर 6। यूनिट नंबर 6 हमारे पास है जो ड्रग अब्यूज़। इस लेक्चर के अंदर यूनिट नंबर 6 की हम कंप्लीट ट्रांसलेशन देखेंगे और इस यूनिट के अंदर जितने भी मुश्किल वर्ड्स हैं उनके हम यहाँ पे सिनोनिम्स भी देख लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पैराग्राफ वाइज हमारे पास ट्रांसलेशन है और हर पैराग्राफ के अंदर जो सेंटेंस है, हर सेंटेंस के नीचे उसकी ट्रांसलेशन मौजूद है और उस सेंटेंस के अंदर जो भी मुश्किल वर्ड्स आ रहे हैं उन तमाम मुश्किल वर्ड्स के जो सिनोनिम्स हैं वो भी यहाँ पे हमने आगे लिखे हुए हैं। और हर मुश्किल वर्ड का पहले हम उर्दू में मतलब लिखते हैं, उसके बाद आगे उसके हम सिनोनिम्स लिखते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास ये जो सिनोनिम्स हैं पिछले लेक्चर के अंदर भी मैंने इसी तरह से लिखे थे, इस लेक्चर के अंदर भी इसी तरह से लिखे हुए हैं कि जब एक वर्ड का सिनोनिम मैंने एक दफ़ा बता दिया है तो फिर आगे किसी भी सेंटेंस के अंदर उस वर्ड का सिनोनिम मैंने नहीं लिखा। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास है ड्रग अब्यूज़ और ग्रोइंग। इन दोनों के सिनोनिम्स यहाँ पे अगर हमने डिस्कस कर लिए हैं तो आगे अगर किसी सेंटेंस के अंदर यही दोनों वर्ड्स दोबारा आएंगे तो वहाँ पे इनके हम सिनोनिम्स को डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक बार इनको हमने डिस्कस कर लिया है। इससे हमारा जो लेक्चर है उसकी लेंथ ज़्यादा नहीं होगी और आपका टाइम भी बच जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं जिसको हम यहाँ पे हमारे पास है जी हमारा यूनिट 6 ड्रग अब्यूज़। इसका मतलब है मंशियात का गलत इस्तेमाल। पैराग्राफ 1 है जी हमारे पास, ड्रग अब्यूज़ इज़ अ ग्रोइंग प्रॉब्लम इन मैनी कंट्रीज़। जो ड्रग अब्यूज़ है, जो मंशियात का गलत इस्तेमाल है, ये एक बढ़ता हुआ मसला है बहुत सारे ममालिक के अंदर, इंक्लूडिंग पाकिस्तान समेत। अब देखें इस तरह से हम इसकी ट्रांसलेशन करते हैं कि हमारे पास जो एक बड़ा सेंटेंस होता है उसके हम छोटे छोटे पार्ट्स की पहले हम ट्रांसलेशन कर लेते हैं। उसके जो छोटे पार्ट्स होते हैं उनकी ट्रांसलेशन करने के बाद जो हमारे पास पार्ट्स की ट्रांसलेशंस आती हैं उनको फिर हम कंबाइन कर देते हैं और कंबाइन करके जो हमारा कंप्लीट सेंटेंस होता है उसकी हम ट्रांसलेशन लिख लेते हैं। ठीक है, यहाँ भी हमने ऐसे ही किया है। हमने पहले इस पार्ट की ट्रांसलेशन की है, उसके बाद अगले पार्ट की ट्रांसलेशन की है और उसके बाद फिर दोनों पार्ट्स की ट्रांसलेशन को कंबाइन करके हमने इस तरह से बामुहावरा उर्दू तर्जमा लिख दिया। ठीक है जी, इस तरह से आपने ट्रांसलेशन करनी है। अगर कोई बड़ा सेंटेंस आ जाए तो आपने सोचना है कि इसके कौन कौन से पार्ट्स की मैं ट्रांसलेशन कर सकता हूँ। बेहतर तो ये है कि आपके पास अगर कोई बड़ा सेंटेंस है तो आप रफ के अंदर उसके पार्ट्स की ट्रांसलेशंस लिख लें और उसके बाद जो पार्ट्स की आपने ट्रांसलेशंस लिखी हैं उनको आप माइंड में सोचें कि इससे कंप्लीट क्या सेंटेंस बन सकते हैं जो कि बामुहावरा तर्जमा हो। ठीक है जी, जिसको देख के ऐसा लगे कि आपने इंग्लिश में नहीं बल्कि आपने उर्दू में सोचा है और उर्दू में आपने सोचने के बाद उसको लिख दिया। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने इंग्लिश से उर्दू में शिफ्ट किया है। तो इस तरह से आप एक अच्छी ट्रांसलेशन जो है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ट्रांसलेशन इसकी की है पहले सेंटेंस की। मंशियात का गलत इस्तेमाल पाकिस्तान समेत बहुत से मुल्कों में बढ़ता हुआ मसला है। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास मुश्किल वर्ड्स के। ड्रग अब्यूज़ है जी मंशियात का गलत इस्तेमाल, मिस यूज़ ऑफ ड्रग्स, हार्मफुल यूज़ ऑफ ड्रग्स या फिर रॉन्ग यूज़ ऑफ ड्रग्स। ग्रोइंग होता है बढ़ता हुआ, इंक्रीजिंग, राइजिंग या फिर स्प्रेडिंग। नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है इट अफेक्ट्स नॉट ओनली इंडिविजुअल्स। ये सिर्फ अफराद को मुतासर नहीं करता, यानी कि जो ड्रग अब्यूज़ है, जो मंशियात का गलत इस्तेमाल है, ये सिर्फ अफराद के ऊपर असर नहीं डालता बट आल्सो फैमिलीज़, स्कूल्स एंड सोसाइटीज़ एज अ होल। लेकिन ये ख़ानदानों के ऊपर भी असर डालता है, स्कूल्स के ऊपर भी असर डालता है और पूरे मुआशरे के ऊपर भी असर डालता है। सोसाइटीज़ एज अ होल का मतलब है पूरे मुआशरे के ऊपर, एज अ होल पूरे। यहाँ पे हमारे पास अब पार्ट्स की कंप्लीट नीचे ट्रांसलेशन लिखी हुई है। ये सिर्फ अफराद को मुतासर नहीं करता बल्कि ख़ानदानों, स्कूलों और पूरे मुआशरे को भी मुतासर करता है। इस तरह से आपने ट्रांसलेशन जो है बामुहावरा तरीके से लिख देनी है। नेक्स्ट हमारे पास है जी हमारे सिनोनिम्स इस सेंटेंस के। इंडिविजुअल्स अफराद होते हैं, पर्सनस पीपल या फिर ह्यूमन्स, सोसाइटीज़ मुआशरा, कम्युनिटीज़ पब्लिक या फिर पीपल। ठीक है, यहाँ पे बताने का मकसद ये था कि ऐसा नहीं है कि जो आदमी मंशियात इस्तेमाल कर रहा है सिर्फ उसी के ऊपर इसका असर होता है मंशियात का, बाकी जो उसके इर्द गिर्द लोग होते हैं, जो पूरा मुआशरा होता है, उसके ऊपर भी इसके असरात होते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पे ये बात की गई है। यहाँ पे हमारे पास सिनोनिम्स भी हो गए इसके। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ये अगला सेंटेंस, ड्रग अब्यूज़ मीन्स, जो ड्रग अब्यूज़ है इसका मतलब है द हार्मफुल और रॉन्ग यूज़ ऑफ ड्रग्स, मंशियात का नुकसानदेह या फिर गलत इस्तेमाल, दैट कैन डैमेज ए पर्सनस हेल्थ, बिहेवियर एंड लाइफ, जो कि एक इंसान की सेहत को, उसके रवैये को और उसकी ज़िंदगी को नुकसान पहुंचा सकता है। ठीक है जी, यहाँ पे अब हमारे पास कंप्लीट ट्रांसलेशन है। मंशियात के गलत इस्तेमाल का मतलब मंशियात का नुकसानदेह या गलत इस्तेमाल है जो किसी शख्स की सेहत, रवैये और ज़िंदगी को ख़राब कर सकता है। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास। हार्मफुल है सबसे पहले हमारे पास वर्ड नुकसानदेह, डेंजरस, डैमेजिंग, बैड, डैमेज होता है ख़राब करना, हार्म, हर्ट या फिर डिस्ट्रॉय कर देना, बिहेवियर होता है रवैया, कंडक्ट, मैनर्स या फिर एक्शंस। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है द नंबर ऑफ़ पीपल अफेक्टेड बाई ड्रग्स इज़ इंक्रीजिंग एवरी ईयर। मंशियात से मुतासर होने वाले लोगों की तादाद हर साल बढ़ रही है। ठीक है जी, द नंबर ऑफ़ पीपल, लोगों की तादाद, कौन से लोग, अफेक्टेड बाई ड्रग्स, जो कि
منشیات سے متاثر ہوتے ہیں یا منشیات سے متاثر ہونے والے لوگ از انکریزنگ ایوری ایئر، ہر سال بڑھ رہی ہے۔ تو ہمارے پاس 3 پارٹس تھے جن کی ہم نے ٹرانسلیشن الگ الگ کی۔ اس کے بعد آپ نے جب تینوں پارٹس کی ٹرانسلیشن کو دیکھا تو آپ نے یہ کہا کہ جو تینوں پارٹس کی ٹرانسلیشن ہے وہ اس طرح سے لکھی جانی چاہیے، اس طرح ایک بہترین اردو کا سینٹینس بن سکتا ہے۔ تو ہم نے اس طرح سے سینٹینس اس کا بنا دیا۔ اس کے بعد اس سینٹینس کے اندر کوئی ایسے ورڈ نہیں تھے جن کا ہم سینونیم بتاتے، تو اس لیے ہمارے پاس ڈائریکٹ اگلے سینٹینس کی ٹرانسلیشن ہے۔ دس از اے سیریس ایشو، یہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے، دیٹ نیڈز اٹینشن، جس پر توجہ دینی چاہیے یا پھر جو توجہ طلب ہے، فرام آل پارٹس آف سوسائٹی، معاشرے کے ہر طبقے کی جانب سے۔ ٹھیک ہے جی، اب اس کی ٹرانسلیشن ہے، یہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے جس پر معاشرے کے ہر طبقے کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ ہمارے پاس ہے جس کے سینونیمز، سیریس ہوتا ہے سنجیدہ، امپورٹنٹ گریو یا پھر میجر، ایشو مسئلہ، پرابلم میٹر یا پھر کنسرن، اٹینشن توجہ، کیئر نوٹس یا پھر فوکس۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی پیراگراف 2۔ پہلا ہمارے پاس سینٹینس ہے پیراگراف 2 کا، ڈرگ ایبیوز ہیپنز، منشیات کا غلط استعمال ہوتا ہے۔ کب ہوتا ہے یہ؟ وین، اس وقت ہوتا ہے، وین اے پرسن یوزز انلیگل ڈرگز، جب ایک آدمی غیر قانونی منشیات استعمال کرتا ہے۔ منشیات کا غلط استعمال اس وقت ہوتا ہے جب کوئی شخص غیر قانونی منشیات استعمال کرتا ہے۔ سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس، انلیگل ہوتا ہے غیر قانونی، ان لافل بینڈ یا پھر ناٹ الاؤڈ، ٹھیک ہے، جس کو بین کیا جا چکا ہو، جس کے استعمال کی اجازت نہ ہو۔ دیز ڈرگز کین انکلوڈ ہیروئن، حشیش، اوپیم، آئس اینڈ ایون سلیپنگ پلز اور پین کلرز ٹیکن وداؤٹ اے ڈاکٹرز ایڈوائس۔ اب یہاں پہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ ڈرگز ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، دیز ڈرگز کین انکلوڈ، یہ جو ڈرگز ہیں ان میں شامل ہو سکتی ہے ہیروئن، حشیش، افیون، آئس اینڈ ایون، اور حتیٰ کہ جن چیزوں کو ڈرگ نہیں سمجھا جاتا وہ بھی ڈرگز کی کیٹیگری میں آتی ہیں۔ یہ بھی اگر آپ زیادہ استعمال کریں گے اور غلط استعمال کریں گے تو اس کا مطلب ہے آپ ڈرگ ایبیوز کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ اکثر عام طور پہ استعمال ہوتی ہیں، سلیپنگ پلز، سونے والی گولیاں، ٹھیک ہے جی، نیند والی گولیاں، یعنی کہ جس کو کھا کے آدمی کو نیند آ جاتی ہے۔ یہ اکثر لوگ وہ کھاتے ہیں جو پیشنٹ ٹائپ ہوتے ہیں، جن کو ذہنی مسائل ہوتے ہیں، وہ سو نہیں سکتے، تو وہ یہ دوائیاں کھاتے ہیں اور وہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور پین کلرز یا پھر درد ختم کرنے والی دوائیاں، ٹیکن وداؤٹ اے ڈاکٹرز ایڈوائس، ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر جب لی جائیں۔ ٹھیک ہے جی، ان منشیات میں ہیروئن، حشیش، افیون، آئس اور حتیٰ کہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر لی جانے والی نیند کی گولیاں یا درد ختم کرنے والی گولیاں بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ساری چیزیں بھی اس میں شامل ہیں۔ سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس۔ اس سے پہلے اب یہ دیکھیں یہاں پہ جو انہوں نے لکھا ہے اینڈ ایون، حتیٰ کہ، یہاں پہ ایون لکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آگے جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان کو عام طور پہ ڈرگز نہیں سمجھا جاتا۔ ٹھیک ہے، تو اسی لیے اس نے یہاں پہ ایون لکھ کے ان دونوں کو علیحدہ سے مینشن کیا کہ یہ بھی ڈرگ ایبیوز ہو جاتا ہے اگر آپ ان کو بھی غلط طریقے سے استعمال کریں۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی سینونیمز، ہیروئن ہوتا ہے جی ہمارے پاس ہارمفل ڈرگ، انلیگل ڈرگ، حشیش ڈرگ، نارکوٹک، اوپیم، افیون ڈرگ، نارکوٹک، پین کلرز درد ختم کرنے والی دوائیاں، پین میڈیسنز یا پھر پین ٹیبلٹس۔ اب یہ جو اوپر ہمارے پاس تینوں لکھی ہوئی ہیں ان کے اگر آپ سینونیمز یہ نہ بھی کریں تو پھر بھی ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے سینونیمز اس کے کرنے کی، تو یہ آپ اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس یہاں پہ سینٹینس ہے، پیپل ہو بیکم ایڈکٹیڈ ٹو دیز سبسٹانسز، وہ لوگ جو کہ ان چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں، may find it hard to stop using them، انہیں ان کا استعمال ترک کرنا مشکل لگ سکتا ہے یا انہیں ان کو چھوڑنا مشکل لگ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، جو لوگ ان چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں ان کے لیے ان کا استعمال چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، کیونکہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے may find it hard to stop using them، یعنی کہ ان کو استعمال کرنا، ترک کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یا پھر ان کا جو استعمال ہے وہ ترک کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہیں سینونیمز، ایڈکٹیڈ ہوتا ہے عادی، ڈیپینڈنٹ، ہوکڈ یا پھر انیبل ٹو اسٹاپ، سبسٹانسز چیزیں یا پھر مادے، میٹیریلز یا پھر ڈرگز یا پھر تھنگس۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی دیئر باڈیز اینڈ مائنڈز بیکم ڈیپینڈنٹ، ان کے جسم اور ذہن منشیات پر انحصار کرنے لگتے ہیں۔ ڈیپینڈنٹ پہلے ہم یہاں تک اس کی ٹرانسلیشن کر لیتے ہیں، دیئر باڈیز اینڈ مائنڈز بیکم ڈیپینڈنٹ، ان کے ذہن، ان کے جسم اور ان کے ذہن منحصر ہو جاتے ہیں۔ کس کے اوپر منحصر ہو جاتے ہیں یا کس کے اوپر انحصار کرتے ہیں؟ ان دی ڈرگز، ادویات کے اوپر۔ ٹھیک ہے، ڈرگز کے اوپر ان کے جسم اور ذہن منشیات پر انحصار کرنے لگتے ہیں۔ اب اس سے ہوتا کیا ہے؟ وچ کازز ڈیمیج ٹو دیئر ہیلتھ اینڈ دیئر ریلیشن شپس، جس سے ان کی صحت اور ان کے تعلقات کو نقصان پہنچتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، سینونیمز ہیں ہمارے پاس، ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے انحصار کرنے والا، ریلائنگ آن، نیڈنگ، کنٹرولڈ بائی، ریلیشن شپس ہوتے ہیں تعلقات، ریلیشنز، کنیکشنز یا پھر بانڈز۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس یہ پیراگراف 3، اس کو ہم دیکھتے ہیں، دیر آر مینی ریزنز وائی پیپل اسٹارٹ یوزنگ ڈرگز، لوگوں کے منشیات استعمال شروع کرنے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، دیر آر مینی ریزنز، بہت ساری وجوہات ہیں، وائی پیپل اسٹارٹ یوزنگ ڈرگز، کہ لوگ ڈرگز لینا کیوں شروع کر دیتے ہیں، منشیات لینا کیوں شروع کر دیتے ہیں، یہاں پہ اس کا
तर्जुमा हमने देख लिया। सिनोनिम्स है जी हमारे पास रीजंस है जी, वजूहात, काजेज, फैक्टर्स या फिर ग्राउंड्स। अगला हमारे पास यहाँ पे सेंटेंस है वन ऑफ द बिगेस्ट रीजंस इज़ लैक ऑफ अवेयरनेस। अब यहाँ पे हम वो वजूहात देख रहे हैं जिन वजूहात की वजह से या जिन वजूहात की बेस के ऊपर लोग मंशियात की तरफ जाते हैं, लोग नशाई बन जाते हैं, वो हम यहाँ पे वजूहात देख रहे हैं। वन ऑफ द बिगेस्ट रीजंस इज़ लैक ऑफ अवेयरनेस। सबसे बड़ी वजूहात में से एक आगाही की कमी है। लोगों को पता ही नहीं है कि क्या इसके नुकसान हो सकते हैं। अवेयरनेस होती है आगाही, नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग या फिर इंफॉर्मेशन। मैनी यंग पीपल डू नॉट फुली अंडरस्टैंड हाउ डेंजरस ड्रग्स कैन बी। बहुत से नौजवान पूरी तरह नहीं समझते कि मंशियात कितनी ख़तरनाक हो सकती हैं, उन्हें पता ही नहीं होता कि ये कितनी ख़तरनाक हो सकती हैं। सिनोनिम्स है जी हमारे पास डेंजरस, ख़तरनाक, हार्मफुल, रिस्की या फिर अनसेफ। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास अगला सेंटेंस है दे मे ट्राई ड्रग्स। वो ड्रग्स ट्राई कर सकते हैं या ड्रग्स वो आजमा सकते हैं, यानी कि जो मंशियात हैं वो आजमा सकते हैं, यानी कि वो कह सकते हैं कि हम इसको चेक करके देखें कि ये कैसी हैं। अब वो क्यों ऐसा करते हैं, उसकी रीज़न्स आगे दो लिखी हुई हैं। सबसे पहली रीज़न ये लिखी हुई है आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, यानी कि उनके अंदर तजस्सुस हो सकता है कि इसको चेक करके देखें कि ये कैसी हैं। या फिर दूसरी अब जो वजह है ना, ये बड़ी गौर तलब है, और ड्यू टू पीयर प्रेशर फ्रॉम फ्रेंड्स, या फिर दोस्तों के दबाव की वजह से। ठीक है जी, पीयर प्रेशर कहते हैं जो साथ वाले होते हैं उनके दबाव की वजह से। अब देखिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अब जो दोस्त होते हैं अक्सर ऐसे आपने देखा होगा कि जो अच्छे काम होते हैं उनके अंदर एक दूसरे को साथ वो नहीं लगाते। मिसाल के तौर पे कोई अच्छी चीज़ खानी है, किसी अच्छी जगह जाना है, तो वो कोशिश करते हैं अकेले अकेले चले जाएं। लेकिन अगर कोई एक दोस्त किसी बुरी आदत में पड़ गया है, अगर किसी ऐसी बुरी आदत में पड़ गया जिसके अंदर नशा इन्वॉल्व है, फॉर एग्जांपल अगर कोई दोस्त नशे के ऊपर लग गया है तो साथ वाले को कोशिश करता है कि वो उसको भी नशे के ऊपर लगा दे। अगर किसी होटल के ऊपर जाना है, कोई अच्छा खाना खाना है, तो वहाँ पे जब दोस्त जाएंगे सारे इकट्ठे तो वो सारे मिल के पैसे देते हैं वहाँ पे। ठीक है, ये अक्सर ऐसे होते हैं हमारे सोसाइटी के अंदर। लेकिन जब नशे की बात आती है तो उस वक्त मुफ्त में भी साथ वालों को दोस्त नशा देते हैं कि तुम ये नशा ट्राई करो। उसकी वजह पीछे ये होती है कि उनके माइंड में ये होता है कि अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ तो मेरे जो दोस्त है ये भी गलत काम करे। इसके पीछे बुनियादी वजह ये है कि जो दोस्त होते हैं वो ये नहीं चाहते कि आप फेल हो जाएं या आप नाकाम हो, बस वो ये चाहते हैं कि आप उनसे ज़्यादा कामयाब ना हो जाएं। ये आम तौर पे ये साइकोलॉजी पाई जाती है। तो आपने ख़ास तौर पे इस तरह के दोस्तों से बचना है जो आपको गलत चीज़ों की तरफ लगाते हैं। ठीक है, तो आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है। इसीलिए उन्होंने यहाँ पे दोस्तों का जिक्र अलग से किया है कि जो दोस्त हैं वो भी इस काम के ऊपर लगा देते हैं, तो आपने ऐसे दोस्तों से दूर रहना है। तो यहाँ पे हमारे पास इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन है वो तजस्सुस की वजह से या दोस्तों के दबाव में आकर मंशियात आजमा सकते हैं। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास क्यूरियोसिटी, तजस्सुस, इंटरेस्ट, ईगरनेस, डिज़ायर टू नो, यानी कि जानना कि ये क्या चीज़ है, यानी कि जानने की ख्वाहिश। पीयर प्रेशर होता है दोस्तों का दबाव, फ्रेंड्स प्रेशर, ग्रुप प्रेशर या फिर सोशल प्रेशर। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास ये पैराग्राफ 4, इसकी हम ट्रांसलेशन देखते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट एंड स्ट्रेस आर अदर कॉमन काजेज़। बेरोज़गारी और जहनी दबाव दूसरी आम वजूहात हैं। अनएम्प्लॉयमेंट होती है बेरोज़गारी, जॉबलेसनेस, नो वर्क या फिर लैक ऑफ जॉब्स। स्ट्रेस होता है जहनी दबाव, टेंशन, प्रेशर या फिर वरी। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है व्हेन पीपल फील होपलेस। जब लोग नाउमीद महसूस करते हैं अबाउट देयर फ्यूचर, अपने मुस्तकबिल के बारे में। दे मे टर्न टू ड्रग्स, वो ड्रग्स की तरफ आ सकते हैं। टू एस्केप फ्रॉम देयर प्रॉब्लम्स, अपने मसाइल से निकलने के लिए। ठीक है जी, अपने मसाइल से फ़रार अख्तियार करने के लिए। फ़रार का रास्ता है कि जब आप ड्रग्स की तरफ आते हैं, हालांकि ये करना चाहिए इंसान को कि वो मसाइल को फेस करे। तो यहाँ पे हमारे पास है जी ट्रांसलेशन इसकी, जब लोग अपने मुस्तकबिल के बारे में नाउमीद हो जाते हैं तो वो अपनी मुश्किलात से भागने के लिए मंशियात का सहारा लेते हैं। ठीक है जी, एस्केप जो है इसके लिए जो बेहतरीन लफ्ज़ है वो भागना है। सिनोनिम्स है जी हमारे पास होपलेस होता है जी नाउमीद, विदाउट होप, डिसअपॉइंटेड, हेल्पलेस। एस्केप होता है भागना, गेट अवे, अवॉइड या फिर रन अवे, दूर भाग जाना। नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है सम पीपल आल्सो स्टार्ट यूजिंग ड्रग्स। कुछ लोग जो है वो मंशियात इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। क्यों शुरू करते हैं? बिकॉज ऑफ फैमिली प्रॉब्लम्स, ख़ानदानी मसाइल की वजह से। प्रेशर एट स्कूल, स्कूल के ऊपर दबाव की वजह से, या फिर जो स्कूल में बच्चे जाते हैं वहाँ पे अगर कोई दबाव का सामना तो उस वजह से हो सकता है। और इमोशनल पेन या फिर जज्बाती तकलीफ़ की वजह से। कुछ लोग ख़ानदानी मसाइल, स्कूल के दबाव या जज्बाती तकलीफ़ की वजह से भी मंशियात इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है जी सिनोनिम्स। इमोशनल पेन होता है जज्बाती तकलीफ़, इनर पेन, मेंटल पेन या फिर सैडनेस। नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है ईजी एक्सेस टू ड्रग्स आल्सो प्लेज ए रोल। मंशियात तक आसान रसाई भी एक किरदार अदा करती है। अब देखिए, अगर आसानी से मंशियात तक रसाई हासिल हो लोगों को तो वो उनके लिए इस्तेमाल करना भी आसान हो जाएगा। ठीक है, अगर मंशियात की रसाई ही ना हो, लोग मंशियात हासिल ही ना कर पाएँ तो बहुत कम चांसेस होंगे कि वो मंशियात के आदी बनेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है जी सिनोनिम्स। एक्सेस, रसाई, ये होता है जी रसाई, अप्रोच, अवेलेबिलिटी या फिर रीच, आपकी पहुँच कितनी है। ठीक है, ये होती है एक्सेस। नेक्स्ट हमारे पास है जी पैराग्राफ 5, इसको हम देखते हैं।
ڈرگ ابیوز ہیز مینی ہارمفل افیکٹس، منشیات کے غلط استعمال کے بہت سے نقصان دہ اثرات ہیں. سینونیمز ہیں جی افیکٹس، اثرات، ریزلٹس، امپیکٹس، آؤٹ کمز. فرسٹ، سب سے پہلے اٹ افیکٹس دی ہیلتھ آف دی پرسن ٹیکنگ ڈرگز، یہ منشیات استعمال کرنے والے شخص کی صحت کو متاثر کرتی ہے. اٹ کین ڈیمیج، یہ نقصان پہنچا سکتی ہے کس چیز کو؟ برین کو، ہارٹ کو، لنگز کو، لیور کو اینڈ ادر پارٹس آف دی باڈی، یہ دماغ، دل، پھیپھڑوں، جگر اور جسم کے دوسرے حصوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس برین ہوتا ہے دماغ، لنگز ہوتے ہیں پھیپھڑے اور لیور ہوتے ہیں ہمارے پاس جگر. ٹھیک ہے، آپ ان کے سینونیمز بے شک چھوڑ دیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ یہ آرگنز ہیں، ان کے سینونیمز اکثر نہیں پوچھے جاتے، تو آپ یہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، اس کو اسکپ کر دیں. نیکسٹ ہمارے پاس یہ ڈرگ یوزرز آفن سفر فرام سیریس ڈیزیزز. اب جو منشیات استعمال کرنے والے لوگ ہیں اکثر خطرناک بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اینڈ مے ایون ڈائی فرام اوور ڈوز، اور زیادہ مقدار لینے سے مر بھی سکتے ہیں. سینونیمز ہیں یہ ہمارے پاس سفر ہوتا ہے مبتلا ہونا، سہنا، بیئر فیس ایکسپیرینس، ڈیزیزز بیماریاں، النیسز سکنیسز یا پھر ہیلتھ پرابلمس. اوور ڈوز ہوتی ہے زیادہ مقداریں، ٹو مچ ڈوز ایکسیسو اماؤنٹ. نیکسٹ ہمارے پاس یہ پیراگراف 6 سیکنڈ اس کے بعد. ٹھیک ہے جی، اب یہ دوسرا اثر اس کا بتا رہے ہیں. ڈرگ ابیوز افیکٹس اے پرسنز بیہیویئر. دوسرے نمبر پر منشیات کا غلط استعمال انسان کے رویے کو متاثر کرتا ہے، اس کے بیہیویئر کو متاثر کرتا ہے. اٹ کین کاز موڈ سوئنگز، اس کی وجہ سے ہو سکتے ہیں موڈ سوئنگز، یعنی کہ مزاج میں بار بار تبدیلی. ڈپریشن ہو سکتی ہے، افسردگی ہو سکتی ہے، اینگر ہو سکتا ہے، غصہ ہو سکتا ہے، کنفیوژن اور الجھن پیدا ہو سکتی ہے. یہ مزاج میں بار بار تبدیلی، افسردگی، غصہ اور الجھن پیدا کر سکتا ہے. موڈ سوئنگز ہوتے ہیں جی ہمارے پاس مزاج میں بار بار تبدیلی یا پھر مزاج کی تبدیلیاں. چینجز ان موڈ، ایموشنل چینجز. ڈپریشن ہوتی ہے افسردگی، جب انسان افسردہ ہو، افسوس میں ہو تو اسے کہتے ہیں افسردگی. سیڈنیس، ہوپ لیسنیس یا پھر لو موڈ. کنفیوژن ہوتی ہے الجھن، انسرٹینٹی، مس انڈرسٹینڈنگ یا پھر ڈس آرڈر. ٹھیک ہے، ترتیب نہ ہونا. مینی پیپل ہو یوز ڈرگز، بہت سے لوگ جو منشیات استعمال کرتے ہیں. ہیو ٹربل ایٹ اسکول اور ورک، انہیں اسکول کے اندر یا پھر کام کی جگہ پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، انہیں وہاں پہ مشکل اٹھانی پڑتی ہے. منشیات استعمال کرنے والے بہت سے لوگوں کو اسکول یا کام کی جگہ پر مشکلات پیش آتی ہیں. دے میں لوز انٹرسٹ ان اسٹڈیئنگ اور ارننگ اے لیونگ، وہ پڑھائی یا روزی کمانے میں دلچسپی کھو سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ارننگ اے لیونگ کا مطلب ہے روزی کمانا، اسٹڈیئنگ پڑھنا. سینونیمز ہیں ہمارے پاس ارننگ اے لیونگ ہوتا ہے روزی کمانا، میکنگ منی، ارننگ انکم یا پھر ورکنگ فار لائف، زندگی کے لیے کام کرنا. نیکسٹ ہمارے پاس یہ پیراگراف 7 اس کو دیکھتے ہیں. تھرڈ، تیسرے نمبر پہ اب یہ تیسرا ایفیکٹ ہمارے پاس آ رہا ہے. اٹ افیکٹس بوتھ فیملیز اینڈ کمیونٹیز. تیسرے نمبر پر یہ خاندانوں اور آبادیوں دونوں کو متاثر کرتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف جو نشے کا عادی ہے صرف اس کے ساتھ ہی مسئلہ ہوگا، پوری فیملی کے ساتھ مسئلہ ہوگا جہاں پہ وہ آدمی رہتا ہوگا، اور اس کمیونٹی کے اندر بھی مسئلہ ہوگا، اس معاشرے کے اندر بھی مسئلہ ہوگا جہاں پہ وہ آدمی رہے گا. کمیونٹیز ہوتی ہیں جو ہمارے پاس معاشرتی گروہ، آبادی یعنی کہ جو اکٹھے لوگ رہتے ہیں انہیں ہم کمیونٹی کہتے ہیں. لوکل پیپل، گروپس یا پھر سوسائٹی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے یہ سینٹینس. وین سم ون ان اے فیملی بیکمز ایڈکٹیڈ ٹو ڈرگز، جب خاندان کے اندر کوئی ایک آدمی ڈرگز کا ایڈکٹ ہو جائے، منشیات کا عادی ہو جائے. اٹ کازز اسٹریس اینڈ سیڈنس فار ایوری ون ایلس، تو باقی سب کے لیے بھی یہ دباؤ اور افسردگی یا پھر اداسی کا باعث بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. جب خاندان میں کوئی شخص منشیات کا عادی ہو جاتا ہے تو وہ باقی سب لوگوں کے لیے ذہنی دباؤ اور اداسی کا سبب بنتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی ڈرگ ایبیوز آلسو لیڈز ٹو کرائمز. منشیات کا غلط استعمال معاشرے میں جرائم، حادثات اور تشدد کا سبب بنتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کو پورا پہلے پڑھ لیتے ہیں. ڈرگ ایبیوز آلسو لیڈز ٹو، ڈرگ ایبیوز وجہ بنتا ہے. ٹھیک ہے. لیڈز ٹو کا مطلب ہے ہمیں لے کے جاتا ہے. کس طرف لے کے جاتا ہے؟ کرائمز کی طرف، جرائم کی طرف، ایکسیڈنٹس، حادثات کی طرف، اینڈ وائلنس ان دی سوسائٹی، اور معاشرے میں تشدد کی طرف. ٹھیک ہے جی. منشیات کا غلط استعمال معاشرے میں جرائم، حادثات اور تشدد کا سبب بھی بنتا ہے. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس. اچھا دیکھیں یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے نا جی ان دی سوسائٹی، آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ صرف وائلنس ان دی سوسائٹی ہے. یہ جو ان دی سوسائٹی ہے اس کے ساتھ یہ تینوں چیزیں کنیکٹڈ ہیں. ٹھیک ہے. معاشرے کے اندر یہ تینوں چیزیں ہوتی ہیں، اس لیے یہاں پہ انہوں نے پہلے لکھا ہے معاشرے میں، یہ پہلے ہے، اور معاشرے میں یہ تینوں چیزیں شامل ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ تینوں چیزیں ہو سکتی ہیں. کرائمز ہوتے ہیں جی جرائم، اللیگل ایکٹس غیر قانونی کام، آفینسز یا پھر رانگ ایکٹس، ایکسیڈنٹس حادثات، مس ہیپس کریشز، ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس. وائلنس ہوتا ہے تشدد، فورس، کرولٹی یا پھر فائٹنگ. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی پیپل میں انوالو ان دی ایکٹ آف تھیفٹ اینڈ رابری. لوگ منشیات کے لیے یا پھر لوگ شامل ہو سکتے ہیں چوری کے اندر اور ڈکیتی کے اندر. ٹھیک ہے جی. ان چیزوں میں لوگ شامل ہو سکتے ہیں. انوالو کا مطلب ہے شامل ہو سکتے ہیں. پہلے اس کو ہم دیکھ لیں پیس بائی پیس، پھر اس کے بعد ٹرانسلیشن بھی دیکھتے ہیں. اور ہرٹ ادرز یا دوسروں کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں. ٹو گیٹ منی فار ڈرگز،
منشیات کے لیے پیسے حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے جی، لوگ منشیات کے لیے پیسے حاصل کرنے کی خاطر چوری اور ڈاکے میں شامل ہو سکتے ہیں یا دوسروں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس یہ جو تھا ٹو گیٹ منی فار ڈرگز، ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے شروع میں یہاں پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ لوگ کیا کر سکتے ہیں، لوگ منشیات کے لیے پیسے حاصل کرنے کی خاطر چوری اور ڈاکے میں شامل ہو سکتے ہیں یا دوسروں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جس طرح سے آپ نے پہلے پیس بائی پیس ٹرانسلیشن کرنی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اکٹھی ٹرانسلیشن کرنی ہے، جس کو دیکھ کے ایسا لگے کہ آپ نے سوچا بھی اردو میں اور پھر آپ نے اس کو لکھا بھی اردو میں ہے۔ نیکسٹ ہے یہ ہمارے پاس سینونیمز، تھیفٹ ہوتا ہے چوری، اسٹیلنگ رابری یا پھر ٹیکنگ سیکریٹلی، رابری ہوتا ہے ڈاکہ، اسٹیلنگ بائی فورس لوٹنگ۔ اچھا دیکھیں ان میں جو بنیادی فرق ہے تھیفٹ اور رابری کے اندر، جب تھیفٹ ہوتی ہے چوری ہوتی ہے تو جس کی چوری ہو رہی ہوتی ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن جب رابری ہوتی ہے تو اس وقت ہوتا ہے ڈاکہ، اس کو پتہ بھی ہوتا ہے لیکن طاقت کے زور کے اوپر یا اسلحہ دکھا کے اس سے کوئی چیز چھین لی جاتی ہے، ڈاکہ مارا جاتا ہے، اس کو ہم ڈاکہ یا پھر رابری کہتے ہیں۔ یہ دونوں میں فرق ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے اگلا سینٹینس، دس کریٹس فیئر اینڈ انسیکیورٹی ان کمیونٹیز، یہ آبادیوں میں خوف اور عدم تحفظ پیدا کرتا ہے۔ فیئر ہوتا ہے خوف اور انسیکیورٹی ہوتا ہے عدم تحفظ۔ سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس، فیئر ہوتا ہے خوف، فرائٹ، وری یا پھر ٹیرر، انسیکیورٹی عدم تحفظ، لیک آف سیفٹی، ڈینجر یا پھر فیئر۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس پیراگراف 8، ون آف دی موسٹ ورینگ تھنگز از دیٹ مینی ڈرگ یوزرز آر ینگ پیپل، سب سے زیادہ پریشان کن باتوں میں سے ایک یہ ہے کہ منشیات استعمال کرنے والے بہت سے لوگ نوجوان ہیں، ٹھیک ہے، یہ اکثریت نوجوانوں کی ہے۔ ورینگ ہے پریشان کن، الارمنگ، ٹربلنگ یا پھر کنسرننگ۔ نیکسٹ ہمارے پاس سینٹینس ہے جی، ٹین ایجرز اینڈ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس آر اسپیشلی ایٹ رسک، نو عمر لڑکے لڑکیاں، ٹین ایجرز ہوتے ہیں نو عمر لڑکے لڑکیاں، یعنی کہ چھوٹی عمر کے لڑکے اور لڑکیاں، اور یونیورسٹی کے طلباء خاص طور پر خطرے میں ہیں، ٹھیک ہے، یہ لوگ خطرے میں ہیں۔ سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس، ٹین ایجرز نو عمر لڑکے لڑکیاں، ینگ پیپل ایڈولسنٹس، ایٹ رسک خطرے میں، ان ڈینجر انسیف یا پھر ایکسپوزڈ۔ سم اسٹوڈنٹس اسٹارٹ یوزنگ ڈرگز ایٹ پارٹیز اور ود فرینڈز تھنکنگ اٹ از فن، کچھ طلبہ پارٹیوں میں یا دوستوں کے ساتھ منشیات استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں یہ سوچ کر کہ یہ مزے کی بات ہے، ٹھیک ہے، یہ فن ہے، حالانکہ فن نہیں ہوتا۔ بٹ لیٹر، لیکن بعد میں، دے بیکم ایڈکٹیڈ اینڈ کین ناٹ اسٹاپ، لیکن بعد میں وہ عادی ہو جاتے ہیں اور اسے چھوڑ نہیں سکتے۔ پیراگراف 9 ہے جی ہمارے پاس، دس ڈیمیجز دیئر ایجوکیشن ہیلتھ اینڈ فیوچر، یہ ان کی تعلیم، صحت اور مستقبل کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اسکولز اینڈ کالجز آر ناؤ بیکمنگ مور اویئر آف دس ایشو، اسکول اور کالج اب اس مسئلے کے بارے میں زیادہ آگاہ ہو رہے ہیں۔ دے آر آلسو اسٹارٹنگ اویئرنیس پروگرامس ٹو پروٹیکٹ اسٹوڈنٹس، وہ طلبہ کو بچانے کے لیے آگاہی پروگرام بھی شروع کر رہے ہیں۔ پروٹیکٹ ہوتا ہے بچانا، سیف گارڈ یا پھر کیپ سیف۔ پیراگراف 10 ہے جی ہمارے پاس، دی گورنمنٹ از ٹیکنگ اسٹیپس ٹو فائٹ ڈرگ ایبیوز، حکومت منشیات کے غلط استعمال کے خلاف لڑنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ اسٹیپس ہیں جی ہمارے پاس، اقدامات، ایکشنز، میجرز یا پھر ایفرٹس۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے اگلا سینٹینس، دی اینٹی نارکوٹک فورس ANF ورکس ٹو اسٹاپ دی اسمگلنگ اینڈ سیل آف انلیگل ڈرگز، اینٹی نارکوٹکس فورس یعنی ANF غیر قانونی منشیات کی اسمگلنگ اور فروخت روکنے کے لیے کام کرتی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ANF کا کام ہے۔ سینونیمز ہیں ہمارے پاس، اسمگلنگ ہوتا ہے ایلیگل ٹریڈ، سیکریٹ ٹرانسپورٹ، ان لافل موونگ، سیل ہوتی ہے فروخت، سیلنگ، ٹریڈ، بزنس۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس، دی گورنمنٹ آلسو رنز اویئرنیس کمپینز ان اسکولز، حکومت اسکولوں، یا پھر پہلے اس کی ہم پیس بائی پیس ٹرانسلیشن دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں۔ دی گورنمنٹ آلسو رنز اویئرنیس کیمپینز، اب جو گورنمنٹ ہے وہ آگاہی کی مہمات چلاتی ہے، ٹھیک ہے، آگاہی کی جو مہمات ہیں وہ گورنمنٹ چلاتی ہے، کہاں پہ چلاتی ہے؟ ان اسکولز، اسکول میں، کالجوں میں، اینڈ آن ٹی وی، اور ٹی وی کے اوپر، ٹو ایجوکیٹ دی پیپل، لوگوں کو آگاہی دینے کے لیے یا پھر لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے، کس چیز کے بارے میں تعلیم دینے کے لیے؟ اباؤٹ دی ڈینجرز آف ڈرگز، جو منشیات کے خطرات ہیں ان کے بارے میں تعلیم دینے کے لیے۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے جی ٹرانسلیشن، حکومت اسکولوں، کالجوں اور ٹی وی پر آگاہی مہمات بھی چلاتی ہے تاکہ لوگوں کو منشیات کے خطرات کے بارے میں تعلیم دی جا سکے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے یہاں پہ سینونیمز، کمپینز، مہمات، ڈرائیوز، ایفرٹس یا پھر پروگرامز، ایجوکیٹ ہوتا ہے تعلیم دینا یا آگاہ کرنا، ٹیچ، انفارم یا پھر گائیڈ۔ نیکسٹ ہمارے پاس یہ پیراگراف 11، اس کو ہم دیکھتے ہیں، دیر آر آلسو ریہیبلیٹیشن سینٹرز، بحالی کے مراکز بھی موجود ہیں، ویئر دی پیپل کین گو ٹو گیٹ ہیلپ، جہاں لوگ جا کے مدد لے سکتے ہیں، کس کے خلاف؟ اگینسٹ ڈرگ ایڈکشن، منشیات کی عادت کے خلاف، ٹھیک ہے جی، بحالی کے مراکز بھی موجود ہیں جہاں لوگ منشیات کی لت کے خلاف مدد حاصل کرنے کے لیے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ریہیبلیٹیشن سینٹرز ایسے سینٹرز ہوتے ہیں جہاں پہ نشے کے عادی لوگ جاتے ہیں، وہاں پہ ان کی ہیلپ کی جاتی ہے تاکہ ان کی جو نشے کی لت ہے وہ چھڑوائی جا سکے۔ سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس، ریہیبلیٹیشن سینٹرز، بحالی کے مراکز، ریکوری سینٹرز، ٹریٹمنٹ سینٹرز، ہیلپ سینٹرز۔ ایڈکشن ہوتی ہے جی لت، ہیبٹ، ڈیپینڈنس یا پھر اسٹرانگ نیڈ،
These centers provide medical care and counseling to help the people recover. یہ مراکز لوگوں کو صحت یاب ہونے میں مدد دینے کے لیے طبی دیکھ بھال اور مشورہ فراہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, پیس بائی پیس پہلے اس کی ٹرانسلیشن بھی دیکھ لیتے ہیں. These centers provide, یہ سینٹرز دیتے ہیں میڈیکل کیئر جو طبی دیکھ بھال ہے وہ, اینڈ کاؤنسلنگ اور مشورہ دیتے ہیں کس کے لیے, ٹو ہیلپ دی پیپل ریکور, لوگوں کو ریکور ہونے کے لیے دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یعنی کہ لوگوں کو ٹھیک ہونے کے لیے, لوگوں کو صحت یاب ہونے کے لیے. ریکور کا مطلب ہوتا ہے صحت یاب ہونا. یہ مراکز لوگوں کو صحت یاب ہونے میں مدد دینے کے لیے طبی دیکھ بھال اور مشورہ فراہم کرتے ہیں. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, میڈیکل کیئر ہوتی ہے طبی دیکھ بھال, ٹریٹمنٹ ہیلتھ کیئر, میڈیکل ہیلپ, کاؤنسلنگ مشورہ, گائیڈنس ایڈوائس ہیلپ, ریکور ہوتا ہے صحت یاب ہونا, گیٹ بیٹر امپروو یا پھر ہیل. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی پیراگراف 12, دی فائٹ اگینسٹ ڈرگ ایبیوز, منشیات کے غلط استعمال کے خلاف جنگ, کین ناٹ بی ون بائی دی گورنمنٹ الون, اسے حکومت اکیلی نہیں جیت سکتی. منشیات کے غلط استعمال کے خلاف جنگ صرف حکومت اکیلی نہیں جیت سکتی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے اگلا سینٹینس, فیملیز, ٹیچرز اینڈ کمیونٹیز آل ہیو این امپورٹنٹ رول ٹو پلے, خاندانوں, اساتذہ اور آبادیوں سب کا اہم کردار ہے. ٹھیک ہے جی, سب نے کردار ادا کرنا ہے. رول ہے جی کردار, ڈیوٹی, پارٹ, رسپانسبلٹی. پیرنٹس شوڈ ٹاک اوپنلی ود دیئر چلڈرن, والدین کو اپنے بچوں سے کھل کر بات کرنی چاہیے. اباؤٹ دی ڈینجرز آف ڈرگز, منشیات کے خطرات کے بارے میں, والدین کو اپنے بچوں سے منشیات کے خطرات کے بارے میں کھل کر بات کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, اوپنلی کھل کر, فریلی, کلیئرلی, آنیسٹلی. دے شوڈ کریٹ اے سیف اینڈ لونگ انوائرمنٹ ایٹ ہوم, انہیں گھر میں محفوظ اور محبت بھرا ماحول پیدا کرنا چاہیے. ویئر چلڈرن فیل ہرڈ اینڈ سپورٹڈ, جہاں بچوں کو محسوس ہو کہ ان کی بات سنی جاتی ہے اور ان کا ساتھ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, فیل ہرڈ یعنی کہ ان کو محسوس ہو کہ انہیں سنا جاتا ہے, ہرڈ کا مطلب ہے سنا جاتا ہے, یہ ہیئر سے نکلا ہے, اور سپورٹڈ کا مطلب ہے کہ ان کا ساتھ دیا جاتا ہے. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, انوائرمنٹ ہوتا ہے ماحول, ایٹماسفیئر, سراؤنڈنگز یا پھر کنڈیشنز, سپورٹڈ ساتھ دیا گیا, ہیلپڈ انکریجڈ یا پھر بیکڈ. نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی اگلا سینٹینس, ٹیچرز شوڈ کیپ این آئی آن سائنس آف ڈرگ یوز ان اسٹوڈنٹس, جو اساتذہ ہیں انہیں نظر رکھنی چاہیے علامات کے اوپر, کس چیز کی علامات کے اوپر, آف ڈرگ یوز, منشیات کے استعمال کی, ان اسٹوڈنٹس بچوں کے اندر, اینڈ گائیڈ دیم, اور انہیں رہنمائی دینی چاہیے, ود کیئر اینڈ کائنڈنیس, احتیاط کے ساتھ, اور اس کے بعد ان کو محبت کے ساتھ جو ہے وہ رہنمائی دینی چاہیے. ٹھیک ہے جی, اساتذہ کو طلبہ میں منشیات کے استعمال کی علامات پر نظر رکھنی چاہیے اور محبت اور مہربانی سے ان کی رہنمائی کرنی چاہیے. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, سائنز ہوتی ہیں علامات, انڈیکیشنز, مارکس, کلوز, گائیڈ ہوتی ہے رہنمائی کرنا, لیڈ, ایڈوائز, ڈائریکٹ, کائنڈنیس مہربانی, کیئر جینٹلنیس یا پھر گڈنیس. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس اگلا سینٹینس ہے, اس کو ہم دیکھتے ہیں. ریلیجیس لیڈرز, سوشل ورکرز اینڈ دی یوتھ گروپس شوڈ آلسو پلے دیئر رول, مذہبی رہنماؤں کو, سوشل ورکرز کو اور نوجوان گروہوں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. کس چیز میں, ان سپریڈنگ, پھیلانے میں, اویئرنیس, آگاہی, اینڈ سپورٹ دوز, اور ان کا ساتھ دینا چاہیے. کس کا ساتھ دینا چاہیے, ہو آر ریکورنگ فرام ایڈکشن, جو کہ نشے سے چھٹکارا حاصل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, مذہبی رہنماؤں, سماجی کارکنوں اور نوجوانوں کے گروہوں کو بھی آگاہی پھیلانے اور ان لوگوں کی مدد کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے جو لت سے نجات پا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ ہمارے پاس ہے جی سپورٹ کا مطلب وہی ہے ساتھ دینا یا پھر مدد کرنا, یہاں پہ ہم نے لیا ہے مدد کرنے میں. سینونیمز ہے جی ہمارے پاس, ریلیجیس لیڈرز ہوتے ہیں مذہبی رہنما, سوشل ورکرز ہوتے ہیں سماجی کارکن, یہ آگے ان کے سینونیمز بھی ہیں. اور اس کے بعد سپریڈنگ ہوتا ہے پھیلانا, شیئرنگ, انکریزنگ یا پھر ڈسٹریبیوٹنگ. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس یہ پیراگراف 13, اس کو ہم دیکھتے ہیں. دیر آر مینی تھنگز, بہت ساری چیزیں ہیں, وی کین ڈو ٹو ریڈیوس ڈرگ ایبیوز, جو کہ ہم کر سکتے ہیں منشیات کے غلط استعمال کو کم کرنے کے لیے. منشیات کے غلط استعمال کو کم کرنے کے لیے ہم بہت سے کام کر سکتے ہیں. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, ریڈیوس کم کرنا, لیسن, ڈیکریز یا پھر کنٹرول. کیا کر سکتے ہیں ہم, وہ آگے اب یہ چیزیں آئیں گی. اویئرنیس پروگرامز شوڈ بی ہیلڈ ان اسکولز, کالجز اینڈ کمیونٹیز, سکولوں, کالجوں اور آبادیوں میں آگاہی پروگرام منعقد کیے جانے چاہیے. کیوں کیے جانے چاہیے, ٹو ٹیچ دی ینگ پیپل اباؤٹ دی رسکس آف ڈرگ ایبیوز, تاکہ نوجوانوں کو منشیات کے غلط استعمال کے خطرات کے بارے میں بتایا جا سکے. نیکسٹ ہمارے پاس ہیں جی سینونیمز, ہیلڈ منعقد کیے گئے, ارینجڈ, آرگنائزڈ یا پھر کنڈکٹڈ, رسکس خطرات, ڈینجرز, تھریٹس یا پھر چانسز آف ہارم, نقصان کے چانسز. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس اگلا سینٹینس ہے, مور ٹریٹمنٹ اینڈ ریہیبلیٹیشن سینٹرز شوڈ بی اوپنڈ اکراس دی کنٹری, ملک بھر میں علاج اور بحالی کے مزید مراکز کھولے جانے چاہیے. اب کیوں کھولے جانے چاہیے وہ آگے ہے, سو دیٹ پیپل اسٹرگلنگ ود ایڈکشن کین گیٹ ریڈ آف دیز سوشل ایولز, تاکہ لت سے لڑنے والے لوگ ان سماجی برائیوں سے نجات حاصل کر سکیں. سینونیمز ہیں جی ہمارے پاس, ٹریٹمنٹ ہوتا ہے علاج, میڈیکل ہیلپ, کیور یا پھر کیئر, اسٹرگلنگ لڑنے والے, کوشش کرنے والے, ٹرائنگ ہارڈ, فائٹنگ یا پھر فیسنگ ڈیفیکلٹی, مشکل کا سامنا کرنے والے. ٹھیک ہے,
सोशल इवल्स, समाजी बुराइयाँ, सोशल प्रॉब्लम्स या फिर बैड प्रैक्टिसेस या फिर हार्मफुल हैबिट्स। नेक्स्ट हमारे पास है जी हमारा अगला सेंटेंस, दोज हु यूज़ ड्रग्स, जो लोग मनशियात इस्तेमाल करते हैं, शुड बी ट्रीटेड विद केयर नॉट हेट, उनके साथ नफ़रत नहीं बल्कि ख्याल के साथ पेश आना चाहिए, केयर के साथ उनसे पेश आना चाहिए। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है अगला सेंटेंस, दे नीड सपोर्ट, उन्हें मदद की ज़रूरत है, काउंसलिंग मशवरे की ज़रूरत है, एंड अंडरस्टैंडिंग और समझ बूझ की ज़रूरत है टू रिकवर, सेहत याब होने के लिए। सेहत याब होने के लिए उन्हें मदद, मशवरे और समझ बूझ की ज़रूरत होती है। सिनोनिम्स हैं ये हमारे पास अंडरस्टैंडिंग, समझ बूझ, सिंपैथी, अवेयरनेस या फिर पेशेंस। नेक्स्ट हमारे पास है अगला सेंटेंस, द गवर्नमेंट शुड कंटिन्यू टू टेक स्ट्रॉन्ग एक्शन अगेंस्ट ड्रग ट्रैफिकर्स एंड सेलर्स, हुकूमत को मनशियात के स्मगलरों यानी कि ड्रग ट्रैफिकर्स और बेचने वालों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई जारी रखनी चाहिए। सिनोनिम्स हैं ये हमारे पास स्ट्रॉन्ग एक्शन, स्ट्रिक्ट स्टेप्स, सख्त कार्रवाई, फर्म मेयर्स या फिर सीरियस एक्शन। नेक्स्ट है जी हमारे पास ट्रैफिकर्स, स्मगलर, इलीगल डीलर्स, स्मगलर्स या फिर अनलॉफुल ट्रेडर्स। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे अगला सेंटेंस है, स्पोर्ट्स, आर्ट्स एंड हॉबीज़ शुड बी प्रोमोटेड अमंग द यूथ, खेलों, फ़नून और मशगलों को नौजवानों में फ़रोग देना चाहिए, इन्हें आम करना चाहिए नौजवानों में। क्यों आम करना चाहिए वो आगे लिखा हुआ है, टू कीप दैम बिज़ी, ताकि उन्हें मसरूफ़ रखा जाए या उन्हें मसरूफ़ रखने के लिए, एंड अवे फ्राम दीज हार्मफुल हैबिट्स, और इन नुकसानदेह आदात से दूर रखने के लिए। खेलों, फ़नून और मशगलों को नौजवानों में फ़रोग देना चाहिए ताकि वो मसरूफ़ रहें और इन नुकसानदेह आदतों से दूर रहें। ठीक है जी, इस तरह से आपने ट्रांसलेशन करनी है। प्रोमोटेड होता है फ़रोग देना, इनकरेज्ड, सपोर्टेड, डेवलप्ड, हॉबीज़ मशगले, इंटरेस्ट्स, एक्टिविटीज़, पास टाइम्स। ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है जी पैराग्राफ 14, इसको हम देखते हैं, ये हमारा लास्ट पैराग्राफ है इस यूनिट का। ड्रग एब्यूज़ इज़ ए सीरियस चैलेंज इन पाकिस्तान स्पेशली फॉर द यूथ, मनशियात का गलत इस्तेमाल पाकिस्तान में एक संजीदा चैलेंज है, ख़ास तौर पर नौजवानों के लिए। ठीक है जी। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास चैलेंज, मसला या फिर मुश्किल मसला या फिर चैलेंज, प्रॉब्लम, डिफ़िकल्टी या फिर टेस्ट। इट डिस्ट्रॉयज़ हेल्थ, एजुकेशन, फैमिलीज़ एंड सोसाइटी, ये सेहत, तालीम, ख़ानदानों और माशरे को तबाह कर देता है। डिस्ट्रॉयज़ तबाह करता है, रेउन्स डैमेजेस या फिर ब्रेक्स। बट दिस प्रॉब्लम कैन बी सॉल्व्ड इफ़ वी वर्क टुगेदर, लेकिन अगर हम मिलकर काम करें तो ये मसला हल हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास अगला सेंटेंस है, द गवर्नमेंट, स्कूल्स, फैमिलीज़ एंड मीडिया मस्ट यूनाइट, हुकूमत, स्कूल्स, ख़ानदानों और मीडिया को इकट्ठा होना चाहिए, इन्हें मुत्तहिद होना चाहिए। क्यों मुत्तहिद होना चाहिए? टू रेज़ अवेयरनेस, आगाही बढ़ाने के लिए, एंड ऑफ़र सपोर्ट और मदद फराम करने के लिए। किसको? टू दोज़ हु आर अफेक्टेड, उनको जो कि मुतासर हैं। ठीक है जी। हुकूमत, स्कूलों, ख़ानदानों और मीडिया को आगाही बढ़ाने और मुतासर लोगों की मदद फराम करने के लिए मुत्तहिद होना चाहिए। सिनोनिम्स हैं ये हमारे पास, यूनाइट होता है मुत्तहिद होना, ज्वाइन, कम टुगेदर, कंबाइन। ऑफ़र होता है फराम करना या पेश करना, गिव, प्रोवाइड या फिर प्रेजेंट। अफेक्टेड होता है मुतासरा, हार्म्ड, ट्रबल्ड या फिर इन्फ्लुएंस्ड। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है जी हमारा अगला सेंटेंस, एवरीवन डिज़र्व्स ए चांस टू लिव ए हेल्दी एंड हैप्पी लाइफ, हर शख्स सेहतमंद और खुश ज़िंदगी गुजारने के मौके का हकदार है। ठीक है जी। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास, डिज़र्व होता है हकदार है, इज़ वर्दी ऑफ, शुड गेट, हैज़ ए राइट टू, चांस मौका, अपॉर्चुनिटी, पॉसिबिलिटी, ओपनिंग। नेक्स्ट हमारे पास है जी हमारा लास्ट सेंटेंस, इसको हम देखते हैं, बाई हेल्पिंग द पीपल स्टे अवे फ्राम ड्रग्स, लोगों को मनशियात से दूर रहने में मदद देकर, एंड सपोर्टिंग दोज़ हु आर ट्राइंग टू रिकवर, और सेहत याब होने की कोशिश करने वालों का साथ देकर, वी कैन बिल्ड ए बेटर एंड सेफ़र पाकिस्तान फॉर द फ्यूचर, हम मुस्तकबिल के लिए एक बेहतर और महफूज पाकिस्तान बना सकते हैं। सिनोनिम्स हैं जी हमारे पास, सेफ़र होता है ज़्यादा महफूज, मोर प्रोटेक्टेड, लेस डेंजरस या फिर सिक्योर। फ्यूचर होता है मुस्तकबिल, कमिंग टाइम या फिर टाइम अहेड जो कि आने वाला वक्त है वो। तो यहाँ पे हमारे पास हमारा जो यूनिट नंबर 6 है उसके हमने कंप्लीट ट्रांसलेशन यहाँ पे देख ली है, और यहाँ पे जितने भी मुश्किल वर्ड्स थे इस यूनिट के अंदर हमने उन सब के सिनोनिम्स भी यहाँ पे देख लिए हैं। तो यहाँ पे हमारे पास हमारा ये लेक्चर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास इस यूनिट के एक्सरसाइज के अंदर जो क्वेश्चंस और उनके आंसर्स हैं इनको हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह अपने अगले लेक्चर के अंदर।